बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ ताहिर और हम पेश करते हैं आपके लिए प्रोग्राम फतावा ऑनलाइन। और ये पेशकश है मरकज़ुल हरमैनिल इस्लामी फैसलाबाद पाकिस्तान की, और हमें ख़ुसूसी तावन हासिल है बराह रास्त इस प्रोग्राम को आप तक पहुँचाने में गैलेक्सी केबल नेटवर्क का। अपने दीनी मसाइल के हल के लिए हमें कॉल कीजिए। कॉल करने के लिए हमारा टोल फ्री नंबर है 0800-117777। रमज़ानुल मुबारक में ये प्रोग्राम इन्हीं औकात के अंदर हर रोज़ आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। अपने मसाइल के लिए हल के लिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में रहनुमाई के लिए हमें कॉल कीजिए। कॉल करने के लिए हमारा टोल फ्री नंबर है 0800-117777। इस प्रोग्राम में आपकी तरफ से आने वाली फ़ोन कॉल्स और बराह रास्त पूछे गए सवालात के जवाबात हस्बे मामूल मारूफ मजहबी स्कॉलर, मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ व मुअल्लिफ, मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुहतरम मौलाना मोहम्मद इसाक मद्दजिल आली मरहमत फरमाते। हमारा टोल फ्री नंबर दोबारा नोट कर लीजिए 0800-117777। याद रहे कि गैलेक्सी केबल नेटवर्क के तावन से ये प्रोग्राम रमज़ान मुबारक में हर रोज़ इन्हीं औकात में आपकी खिदमत में पेश किया जाता रहेगा। जी मौलाना, हमारे पास चंद तहरीरी सवालात हैं। एक सवाल ये है कि आजकल के दौर में दीन में इत्तदाल कैसे हो सकता है, जबकि हर मसलक के लोग सिर्फ अपनी ही तरफ लोगों को माइल करने की कोशिश करते हैं। तफसीली जवाब के साथ नवाजें, मेहरबानी हो। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरकार की हाल जनाब? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी सर, आपका प्रोग्राम देख रहे हैं हम। जी माशाल्लाह, और माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा और पहली कॉल करने को भी दिल करा। चलें, बहुत शुक्रिया जी आपका। तो सरकार ये पूछना चाहते हैं कि रमजान के मुतल्लक में हाँ जो आदमी रोजा नहीं रख सकता, हाँ, तो वो इसके प्राइस क्या दे सकता है किसी को, या किसी का अपनी जगह पे किसी को रोजा रखवा सकता है? यानी आपका सवाल ये है कि अगर आदमी किसी आर्जे की बिना पर रोजा नहीं रखता, जी जी, यही है ना सवाल? जी जी। तो वो यानी क्या सदका करेगा ताकि रोजे का कफारा भी हो जाए? जी, रखवाएगा या पैसे देगा या क्या करेगा? इसी हवाले से आपका सवाल है ना? जी। रोजा के बारे में ये बात समझ लेनी चाहिए कि जिस शख्स को उम्मीद और तवक्को है ना कि साल के कुछ दिनों में वो ठीक हो जाएगा, ऐसे हालात उसे मिल जाएंगे कि वो रोजा आसानी से रख सकेगा, सर्दियों के दिन होंगे, रोजे छोटे होंगे, तो फिर तो उसको फिदिया देने की इजाजत नहीं। फिर तो अगले रमजान से पहले ना जिन दिनों में वो सूरत समझे कि दो दो करके या इकट्ठे रोजे ही रखे। एक ऐसा आदमी है जिसको अब उम्मीद ही नहीं तंदुरुस्त होने की, बहुत बूढ़ा हो चुका, या बीमारी ऐसी है कि उससे शिफा की तवक्को ही नहीं, ऐसे आदमी को रुख्सत है। ये नहीं कि आदमी दूसरे दिनों में अगर रख सके तो वो भी बहाना बना ले, वो ठीक है सख्ती के दिनों में छोड़ दे, जब नरमी के दिन साल में कोई मिले तो इकट्ठे या एक दो दो करके रखे। रोजे रखना है उसके लिए लाज़िम। जो नहीं रख सकता बिल्कुल उसके लिए है कि एक मिस्कीन का 2 वक्त का खाना सुबह और शाम दरमियाना, ना आला दर्जे का जिसमें याशी हो, ना बिल्कुल तंग दस्ती हो, बिल्कुल बयानदारी से फैसला करेगा अगर मैं खाना सुबह और शाम खाऊं या मेरे घर वाले खाते हैं तो वो कितने में पड़ता है। असल उसूल तो ये फिदियतुन ताम मिस्कीन, इसका अंदाजा आप कर लें। हिसाब अगर करें तो बिल्कुल अगर कम अज कम भी समझे ना 50 रुपए मैं कह रहा हूँ, हालांकि मैं 50 रुपए मैंने खाना नहीं खाता, 50 रुपए अब चीज ही कोई नहीं, मगर 50 रुपए यौमिया के हिसाब से दे दे, शायद अल्लाह ताला माफ फरमा दे। ज्यादा दे तो बेहतर है। वमन ततव्वा खैरन फहुवा खैर। भाई लाइन पे रहिएगा, मौलाना से आपके तवस्सुत से एक सवाल पूछते हैं। जो बहनें बच्चों को दूध पिलाती हैं या हामिला है मौलाना, तो उनके बारे में फिर क्या हुक्म है? जी सही बात भाई, आपकी बात हमारी समझ में तौर पे आ गई और इंशाल्लाह इसके ऊपर गौर भी हम करेंगे। गौर करें, अमल करें। 100 रुपया दें तो बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी आपने अच्छी बात। हाँ 100 रुपया रोजाना के हिसाब से दें तो फिर अल्लाह खुश होगा
کوئی بات نہیں، روزہ جو ہے نا اس کی معافی مل جائے، 100 روپے آدمی دے دے، کوئی یہ خسارے کا سودا نہیں۔ ٹھیک، بہت اچھی بات کی آپ نے، بہت اچھی بات کی آپ نے، اور ہم ایسا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمایا آپ کی۔ ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔ جی مولانا، آپ ان عورتوں کے بارے میں جو دودھ پلا رہی ہیں بچوں کو، اگر وہ سمجھتی ہیں کہ اگر ہم روزہ رکھیں تو پھر دودھ جو ہے نا اس میں کمی آئے گی، یا بچہ جو ہے نا وہ تنگ ہوگا، یا امید سے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ کوئی نقصان نہ ہو جائے، تو ایسی عورتوں کے لیے دونوں راستے کھلے۔ اگر تو کسی زمانہ میں وہ روزے قضا کر سکتی ہیں تو کوشش کریں کہ جتنے چھوٹے رکھ لیں، ورنہ ان کا بھی فدیہ دیں، جو بتایا نا، ایک مسکین کا کھانا 2 وقت کا روزانہ کا، اس کا حساب کر کے کسی غریب کو دے دیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو روزے معاف کر دیں۔ اچھا مولانا، بعض لوگ ایسا کرتے ہیں کہ پیسے دینے تو مناسب نہیں سمجھتے، چینی، دال، گھی، آٹا، اس طرح کی چیزیں دینا وہ زیادہ ثواب کی بات سمجھتے ہیں، تاکہ دوسرے بندے کو راشن لے کے دے دیں۔ ہاں، مہینہ کا راشن بھی اگر لے کر دے دیں درمیانہ اوسط، تو بہت اچھی بات، کوئی بات نہیں، وہ طرح خریدتا کیا پھرے گا، دے دیں تو یہ بھی ٹھیک۔ نہیں، مثلا اگر آپ اس کو چینی، چاول، یہ چیزیں دیتے ہیں تو اس کو دودھ تو نہیں دیتے، چائے کی پتی تو نہیں دیتے۔ ضروریات زندگی میں روزے کے لوازمات نہ صحیح، لیکن انسانی ضروریات کے اندر تو یہ چیزیں بھی شامل ہیں۔ بس میں نے اوسط ماتمون اہلیکم، اپنے گھر والوں کو آپ جو درمیانے درجے کا کھلاتے ہیں نا، اگر اس میں چائے وغیرہ بھی ہے تو اس کو بھی یہ دیں۔ ٹھیک، یہی قرآن پاک نے کہا۔ یہ تو آدمی اپنے دل سے پوچھے نا کہ مجھے اگر کوئی دیتا اور یہ چائے وغیرہ ساتھ نہ دیتا تو میں راضی ہوتا۔ اگر راضی ہوتے ہیں آپ تو ٹھیک ہے، پھر دے دیں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے یار میرے ساتھ اچھا نہیں کیا تو آپ کو بھی چاہیے۔ بہت اچھی بات اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو فرما دی کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرو۔ اس لیے فیصلہ کرتے سوچا کرو کہ اگر میں اس پوزیشن میں ہوتا تو پھر مجھے کیا چیز پسند ہوتی۔ چلیں، آپ نے یہی بات آپ فرمائی ہے کہ ایسی عورتیں جو حاملہ ہوں اور دودھ پلانے والی ہوں، ان کے لیے مناسب یہی ہے کہ اپنے طور پہ فیصلہ کر لیں، جو بہتر سمجھتی ہیں اس پہ عمل کریں۔ اگر تو وہ سمجھتی ہیں کہ بعد میں روزے رکھ سکتی ہیں تو پھر کسی کو رکھوانے کی یا فدیہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر سمجھتی ہیں کہ بعد میں بھی یہ تسلسل چلتا رہنا ہے تو اس حوالے سے پھر وہ فدیہ اگلے رمضان تک بھی وقت نہیں ملے گا، بچہ چھوٹا ہے یا یہ امید ہے، تو پھر یہی بات۔ جزاکم اللہ خیر۔ یہاں ایک بات کی وضاحت بھی ضروری ہے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کوئی ایسا آدمی ڈھونڈنا چاہیے جو روزہ رکھے، اس لیے کہتے ہیں کسی کو روزہ رکھوانا، یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ نہ اللہ نے کہا کوئی روزہ رکھتا ہے یا نہیں رکھتا، بلکہ وہ اگر آپ کی طرح کا کوئی بیمار اور مسکین ہے تو وہ یا نہیں بھی جان بوجھ کر رکھتا تو اللہ کو حساب دے گا، مسکین ہونا چاہیے، آپ اس غریب کو دے دیں۔ روزہ وہ رکھے یا نہ رکھے یہ آپ کا نہیں ذمہ، آپ بڑی ٹھیک۔ جزاکم اللہ خیر۔ اسی تلاش میں رہتے ہیں نا کہ روزہ رکھنے والا کوئی نہیں ملا۔ یہ وحدت عمر اور اعتدال والی بات تو سارے کرتے ہیں، اور سارے کہتے ہیں کہ بھی ایک لڑی کے اندر پرویا جانا چاہیے، ایک رسی کو تھامنا چاہیے، لیکن رسی وہ وہی نشاندہی کرتے ہیں جو ان کے ہاتھ کے اندر پکڑی گئی۔ بس یہ خواب اسی لیے شرمندہ تعبیر نہیں ہو رہا، صدیاں گزر گئی ہیں، سیمینار ہوتے ہیں، وقت امت پر باتیں ہوتی ہیں، نماز پڑھنے کے وقت ہوتا ہے، الگ الگ اپنی نماز شروع کر دیتے ہیں، پوری دنیا کے سامنے مظاہرہ کرتے ہیں کہ ہماری یہ باتیں نا گلے سے اوپر اوپر تھیں، ہمارے دل میں کوئی اتحاد اور وحدت کا جذبہ نہیں، ورنہ اس سے زیادہ کیا خرابی ہوگی کہ وہی باتیں کرنے والے لوگ نماز ہی ایک دوسرے کے پیچھے پیچھے۔ تو اس بارے میں اصل بات جو سب کے لیے سمجھنے کی وہ ہے کہ دین جو ہم تک پہنچا نا، وہ لوگ جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن رہے تھے، ان کے لیے قرآن اور حدیث برابر تھے۔ آپ کی بات جو منہ سے نکلتی تھی وہ اللہ کی وہی ہوتی، اپنی طرف سے آپ دین کی بات اس وقت اگر کوئی نہ مانتا یا انکار کرتا اسلام سے نکل جاتا، کوئی درمیان میں واسطے نہیں تھے، براہ راست سن رہے تھے۔ اب درمیان میں بہت سے آدمی داخل ہو گئے کہ فلاں نے فلاں سے سنا، اب ان کے بارے میں اتنی لمبی چوڑی بحثیں ہیں کہ ایک ہی آدمی کو کچھ لوگ کہتے ہیں سکہ اور معتبر ہے، دوسرے کہتے ہیں ضعیف ہے، اس کے علاوہ کچھ لوگوں کو اور روایتیں مل جاتی ہیں جو ان کے خلاف ہیں، وہ کہتے ہیں ان سے وہ زیادہ مستند ہیں۔ تو جب تک یہ فیصلہ نہ کریں گے کہ دین کا وہ حصہ جو